الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلوات وأزكى التسليما على خاتم الأولياء والمرسلين محمد المصطفى وعلى آله الطيبين وصحبه الطاهرين وبعد. قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسول النبي الكريم ونحن على ما قال ربنا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. قابل احترام بزرگوں دوستوں، عظمت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ویسے تھی وہ بوزاں کہ رب العالمین کوتا تھود مقام عطا کرمت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اس مز سوئی کامیاب یس پنن ماڈل بنائی پنن نمونہ بنائی پور زندگی گزارنے باپت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم، چاہے ملازمت ایسن، کاروبار ایسن، مزدوری ایسن، بحثیت سٹوڈنٹ، بحثیت ٹیچر، یس تہ شخص یس تہ کام کرے، ات مس کوشش کریں کہ بہ گس کر اتباع رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم دائم ابدا، تو بیئی خاص چیز اس رش کریں سو گو اللہ تعالی رچن سارے عمر مز گسو نن تات کنسی رب العالمین ورائے ہستی آشی شخصیت آسی یا چیز آسی اس گسو عبادت کان چیز رب العالمین ورائے کنسی تن برتاون کی. آیہ کریم اس میں تہ برونہ کن پر یہ سورہ انبیاء پنسہم آیہ پاک، ات مز رب العزت والجلال فرماوان وما ارسلنا من قبلک من رسول، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تہ برو سوزنا اس کانہ تی پیغمبر الا نوحی الی، مگر اس امس پہ وحی سوزا، ریولیشن سوزا، انہ لا الہ الا انا، چن کانہ تی معبود برحق مے ور، اللہ پاک ورائے چن کانہ تی معبود برحق، فعبدون تی ساری کرو صرف صرف مین عبادت، اچونن توحید الوہیت، خالق رزاق وغیرہ اس مشرکین تی مانا مگر تم اس عبادت کی چیز گر اللہ رب العالمین اس ورائے باقین سیتن انجام دیوا، تمہ نش آئی نٹو تم باز کی، اس لیے تہن انجام گو سٹھا تباہ کن بنت. یہ قانون آز تھی تمام حضرات انبیاء یم ساروی کھوت زیادہ دنیا مز یم سانین نظرن تل معزز افراد چھ شخصیات پرسنالٹیز تم ساری چھن کانسی پیغمبر سندس ریش مبارکی کس اکس مویز برابر کی، یمن سارنی اخلاص سو ساس کھوت زیادہ واللہ علم بسواب انبیاء کرام پروفٹس میسنجرز آف اللہ
یہ چھنہ غیر معمولی یہ غیر معمولی بوجھو تھی نظام سارن ہن گوڈنچ میسیج اس یہ پیغام انما الہکم الہ واحد تہند معبود بس اکی معبود برحق اللہ سبحانہ و تعالی اس لیے دلن من گھس ساروی کھت زیادہ آباد آسن یاد آسن امید تو رجا آسن سانی امید وابستہ آسن وحدہ لا شریک سے اس نش یہ کیا سا چھ یہ سوری عنایت تمی رب جلیل کورمت امی مین گزارش خاص طور پر دعا ا دعا مخل عبادہ ات من واریہ بیمار واریہ ڈل خواتین زیادہ ماج بین زیادہ ربس ات تراوا اور بدلن سے منگا یہ اسلام مز رٹو جائز کی امیک جواز یعنی جائز آسن چھ حضرت امام ابو حنیفہ یا ثشو عیم اربا کہین چھ امیک اجازت دیوان دعا یہ عبادت یہ گھسی صرف صرف کرنے ورتا رب العالمین سین کنس اور ام باپت کور میں بارہا عرض ام خاطر چھ وضوح طہارت ضرورت کہین ات تلن ڈٹھ ضرورت کہین قبلس کن پھیرن چھن ضرورت کہین یت حالس مز آسو تات حالس مز ٹٹھو دعا جائز حتیٰ کہ بے غسل آس یہ ہیکہ دعا منگت رب جلیلس بے وضو آس یہ ہیکہ اندری کمیونیکیشن کرت رب العالمین ست یہ عبادت اتھے کن چھ طواف واریہ ثوری کران زیارتن مز خدائے سندن بندن طواف ٹھو یہ پن ایمان تباہ تو برباد کران طواف شبہ صرف رب العالمین کعبہ مز یہ شب نی کنس اتھے کن چھ نظر نیاز یہ گھر کرن یہ کن جائی دین کہین اگر ام کن جائی نیو اگر یہ رب سن ناو تہ یہ مان رب سن ناو کی سہ کی نوت کن زیارتس پہ کن جائی کن مقامس یہ یت امتس مز ون مہلک شرک موجود وچو جانور ہیکیا رب العالمین ور کم بنائت کوئی نہیں حیرت انگیز مخلوق ذوالجلال سن سپریم سائن زبردست نشانی قدرت حکمت اور یت مالی ہمو سو طاقت دن وول تہ رب العالمین یہ نفر مالی ہن وول یہ تہ بنو رب العالمین مگر رب العالمین ورائی یہ مشرقین ہند پہ بھینٹ چڑھاون غیر اللہس رب ترون اتھی بدلس باپت کورن یہ قربان یہ زبردست سنگین ٹھو جرم کیا سمجھس اتھے کن ادنا جکن رب العالمین ورائی جکن چاہے رکوی کرٹھو یہ شب نی یہ شرکس مز مرن کس دمس تان ات چیزس اس راش کریں ویم شرکس مز مبتلا تہند باپت اس دعی خیر کر تہند باپت اس بہترین انسان بن سمجھس تھی دراصل ونکس بیریئرز بنت رکاوٹ بنت اس زانن بوجھو تم نان مسلم تم زانن سون کریکٹر سون کریکٹر چھ ٹھیک کی اندر وار بوجھو تھی
اکھ گینگا چھ یتی یم نیبر پیٹھ غریب لڑکی چھ انان یعنی مل یل زن آز باندی کسچن کی کہ اس ہکو کان خاتون مل ہت کان غریب لڑکی مل ہت اور سی چین پھلت یت خاص طور پر ساری ہکن بہ ونت ات من ڈرائیورز زبردست انوالو اور تمن ستن سٹھا زیادہ بے حرمتی کر تباہی بربادی پتہ کن جائیں یون نکاح کر امی کورم عرض اس رب العالمین سن باغی مسلمان باغی بغاوت کرن تھی سودس مز گتیہ پھسیت شاید آس نا کان بستی کشیر مز خالی یس نا لون قصص مز انوالو آس نیچو مجبور کران لڑکی مجبور کران عیالک فرد مجبور کران زٹس پھسیت نمنمت فیصد ونکس مسلمان ات زبردست زہربادس مز پھسیت واریاں مثال چھ دہو ساسو پیٹھن چھ کاروبار سٹارٹ کورمت بہت زان کی یمو واریاں زیادہ ترقی کر سنس بچس ہنت من کبر آسن بڑے آسن یہ گوڈنت یچن زبردست بجو تھی دکان تر ہول سیل ڈیلر بن اور یہ مجبور مالس کر یا بڑس بھس یا کنسی اور اس لون کر عالمس من سے آج اس عداوت بنیاد سوری ورلڈ ونکس بجو تھی سودی لین دین مز انوالو یم بڑ بڑ بجو تھی شیطان سن چہل تمن اسلام ستن امی چڑ کی اسلام مز کان تہ گنجائش سودی لین دین اس ستن اعلان جنگ رب العالمین سن بے رسول کریم حضرت مگر امت گسنا بچن اس نا ہاون اس تمہ طریق سیود ساد سمپل زندگی گزارن لون کڑنس پہ گھن نوبت ٹھٹ وات کی مختلف طریقوں سے آج دعوت یوان دن سہ پھسا یت سودی لین دینس مز زور پھساؤن اور اسان پیارن کن طریق میل نہ کی حرام میل تن بیاق چیز اسلام من زبردست مقام حیات شرمی والحیاء شعبت من الایمان اور سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دائما ابدا تم انہرش کور کھوت زیادہ باحیات حیا دار سوری ورلڈ یسان بے حیا بن اور بے حیائی سے پھل سودی لین دین بڑ بجو تھی انتہاس پہ ووت ام کس گرفتس مز آئی مسلمان ہز بستی تھی مسلمان ہز شخصیات تھی اس لیے کوشش کریں یاد گھ تون سن بڑ فرماون اکابر اولیائی کرام اکابر علماء کرام کیا فرماون اکی گناہ کبیرہ شو جہنمس مز گھن خطر کبھی اکی واریا نہیں اتھے کن زار پار کر زبردست شرس مز مبتلا آش رت پہ ہمدردی سان سو حقیر زان ورائی تنہائی مز ذلیل نہ کرن کی رت پہ تمس زار پار کرن یہ شر اس یوکن سے ٹٹھو پکان یعنی زبردست مصیبت سے آفت سے تو اللہ تعالیٰ رشن یم ہو کورین ہن یہ سلسل پکناواں شر ہیومن ٹریفک یمن شو بیتوب کافر مرن خطر کیاز یم ہنز عمرے چھ اتھ مز گزراواں بدکاری مز کنس گز بدکری یا بدل خباست سہل تو آسان
یہ گھ زان کہ جہنمس منہ مے تس گوٹس گھن آج سہل یہ پن جائیں خوش کہ امس جرائم امس یہ بدکری گھن سہل تو آسان دھوکس مز امس پہ سوچن بیئی اینگل کہ تس کوٹس جہنم وت ونکس سہل یعنی جہنمس کن سفر کرن چھ گھن سہل یہ گھس نا خوش گھن کہ مجھے گناہ کرن گھن سہل رب العالمین بچینو تہ تہ سرس امتس یمو شرورو نش یمو فطرو نش یمو فسادو نش اللہ تعالیٰ بنائن اس سارنی بہترین مومن بہترین انسان والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ